أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاطمہ کے کچن میں خوش آمدید امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے آج آپ کے لیے جو میں ریسیپی لے کے آئی ہوں بچوں کی بہت فیوریٹ ہونے والی ہے کیونکہ بچوں کو شوپ نوڈلز ہو گئے میگی نوڈلز ہو گئے بہت پسند ہوتے ہیں تو آج ہم اسی طریقے سے جھٹ پٹ والی ریسیپی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں شوپ نوڈلز کے ساتھ بہت ہی مزیدار بنتی ہے اور بہت ہی آسان طریقے سے آئیے دیکھتے ہیں ہم اس کو کیسے تیار کر رہے ہیں اور کیا تیار کر رہے ہیں تو جی یہاں پہ سب سے پہلے ہم نے جی نوڈلس لے لیے تھے اس کو پین میں ڈال لیا تھا اس میں ڈال لیا ہے جی پانی اور یہ شوپ کا جو ساتھ مسالہ ہوتا ہے نوڈلس کا تو یہ میگی نوڈلس کا مسالہ ہم نے یہ ساتھ ڈال دیا تھا اور یہاں پہ ہم نے جو ہے نا اس کو کر لینا ہے میگی نوڈلس کو تیار اس میں بالکل بھی جو ہے نا پانی نہیں ہونی چاہیے بالکل کو اس کو ڈرائی کرنا ہے آپ نے ڈرائی کرتے وقت آپ نے یہاں پہ تھوڑا سا چکن شیٹرڈ کر کے ڈال دینا ہے اس طریقے سے اور اس کو کر دینا ہے یہاں پہ اس طریقے سے مکس ٹھیک ہے تو یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ زبردست سے جو ہے نا وہ نوڈلس ہو گئے ہیں تیار یہ تو دیکھیں ابھی کھانے میں کتنے زبردست ہیں بچے تو ایسے ہی بہت شوق سے کھاتے ہیں جب اس کی ریسیپی کمپلیٹ ہونی ہے تو آپ کو اور بھی مزہ آنا ہے تو یہاں پہ جب یہ تھوڑے سے نوڈلس جو ہے نا ہم نے پلیٹ میں نکال لیے تھے تھوڑے سے لیوک وارم تھے ابھی بہت زیادہ ٹھنڈے نہیں ہوئے تھے تو یہاں پہ ہم نے چیز سلائسز ڈال دیے تھے ان کو اچھے سے مکس کر لیا تھا ہم نے مکس نہیں کرنا ہم نے الگ سے نکال کے ان کو پلیٹ میں پھر ہم نے ان کو مکس کرنا ہے ٹھیک ہے مطلب جب ہم پکا رہے ہوں گے تب ہم نے چیز نہیں ڈالنی تو یہاں پہ اب اس طریقے سے ہم نے رول پٹی لے لی تھی رول پٹی کے بعد ہم نے یہاں کیا کیا ہے جی ہم نے بنائے ہیں جی اس کے رول تو یہی تو ٹوئسٹ تھا نا جی یہاں پہ ہم نے اس کے بنائے بہت مزیدار سے رولس تو رولس کو ہم نے اس طریقے سے بائنڈ کر لینا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں جی بہت آسان طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ جی رول کو کس طریقے سے بائنڈ کرنا ہے یہ دیکھیں یہاں پہ جو ہم نے اس طریقے سے آٹے کی جو لوی بنائی ہوئی تھی اس طریقے سے پانی اور آٹے کو مکس کر کے ہم نے جو ہے گھول بنایا ہوا تھا وہ ہم نے لگا دیا تھا پیسٹ بنا کے اور وہاں پہ ہمارے رولس ہو گئے تھے تیار تو رولس ہم نے تیار کر لیے تھے اور یہاں پہ اب جو ہے ہم نے آئل کو کر لیا تھا گرم اچھے طریقے سے اور یہاں پہ اب ہم نے جو ہے نا وہ کر رہے ہیں جی رولس کو فرائی یہ رولس بہت مزیدار بنتے ہیں اوپر سے بنتے ہیں جی کرسپی اور اندر سے بنتے ہیں مطلب اتنے مزے کے ہوتے ہیں نا سافٹ آپ کے منہ میں فلیور آ رہا ہوتا ہے نوڈلس کا بھی آ رہا ہوتا ہے اور آپ کے منہ میں جو ہے نا اگر جب آپ اس کی بائٹ لیتے ہیں تو چیز کا بھی فلیور آتا ہے اور یہ بہت مزے کے بنتے ہیں آپ چاہیں تو اس میں مزید ویجیٹیبلس بھی ڈال سکتے ہیں لیکن میں نے جسٹ جو ہے بچوں کے لیے بنائے تھے تو یہ اسپیشلی ریسیپی جو ہے نا بچوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو نوڈلس کے لو کرتے ہیں مطلب نوڈلس لورز ہیں تو ان کے لیے اسپیشل ریسیپی ہے آپ بھی بنائیں اپنے پیاروں کو کھلائیں آپ بہت سا رکھیے کیا خیال اور فی امان اللہ اللہ حافظ